السميع العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا طبيب قلوبنا مولانا مقتدانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم بالبينات والزبر وانزلنا إليك الذكرى لتبين للناس نزل إليهم ولعلهم يتفكرون صلوات پڑھتے ہیں قابل قدر رداران سرکار سید الشہداء اور ماتمداران حضرات اسیران کربلا بطفیل چہارد معصومین علیہم السلام اور خصوصاً بتائید معصوم عالم حضرت بطول بنت رسول جناب فاطمۃ الزہرا حسینی اکادمی کی جانب سے منعقدہ اس خمسہ مجالس کی یہ آج کی چوتھی مجلس ہے اور پہلی ہی تاریخ سے آپ حضرات کے سامنے میں قرآن مجید کے سورہ النحل کی ایک آیہ کریمہ کو تلاوت کرتا چلا رہا ہوں جس آیت کے ذیل میں یہ عرض کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ قرآن کی اس آیت میں اللہ نے اپنی کتاب کو اپنے کلام کو ذکر قرار دیا اور اس ذکر کو اس لیے نازل فرمایا تاکہ ہم اور آپ وہ تمام لوگ جو کلمہ پڑھتے ہیں اللہ کو ایک مانتے ہیں نبی کو نبی برحق مانتے ہیں اہل بیت اطہار کو آئمہ معصومین مانتے ہیں بلکہ پوری ملت مسلمہ کو اس قرآن پر غور و فکر کرنا چاہیے قرآن کا مقصد صرف تلاوت نہیں ہے بلکہ قرآن خود دعوت تفکر دے رہا ہے قرآن تدبر کی دعوت دے رہا ہے تعقل کی دعوت دے رہا ہے جگہ جگہ آیتوں کے ذریعے ذہنوں کو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے پوچھا جا رہا ہے کہ تم غور کیوں نہیں کرتے ہو تم تدبر کیوں نہیں کرتے ہو تم تعقل کیوں نہیں کرتے ہو یہ بار بار تفکر پر زور دینا اور تدبر پر زور دینا اور تعقل پر زور دینا اس بات کی دلیل ہے کہ جو قرآن کے دامن میں جواہرات علمی ہیں جو قرآن کے سینے میں راز و رموز ہیں جو قرآن میں فضائل آل محمد کے خزانے ہیں وہ صرف تلاوت سے حاصل نہیں ہوں گے بلکہ تفکر سے حاصل ہوں گے صلوات بھیجے محمد و آل محمد اب بہت اہم گفتگو کا سلسلہ چوتھے منزل میں مرحلے میں داخل ہو چکا ہے آپ حضرات پہلے ہی دن سے توجہ بھی فرما رہے ہیں اور حوصلہ افزائی بھی فرما رہے ہیں قرآن فکر کی دعوت دے رہا ہے کہ تفکر کرو غور کرو تلاوت سے ثواب مل سکتا ہے مگر تفکر بہت ضروری ہے اس لیے تفکر ضروری ہے ایک ایک جملے کو آج کی بہت خاص گفتگو ہے انشاءاللہ جناب سیدہ نے چاہا تو ایک خاص بات ایک خاص پیغام آپ کے ذہنوں تک پہنچے گا کہ یہ تفکر اس لیے ضروری ہے کہ اگر ہم قرآن کی صرف تلاوت کریں گے تو ہم صرف ان آیتوں تک محدود رہیں گے جو بسم اللہ سے شروع ہوتی ہیں اور والناس پر ختم ہو جاتی ہیں اگر ہم صرف تلاوت کریں گے تو صرف ان آیتوں تک ہم محدود رہیں گے کہ جو 114 سوروں کے سینے میں ہیں جو قرآن کے کاغذ کے اوپر تحریر ہیں جو حافظوں میں محفوظ ہیں جو قرآن کے دامن میں محفوظ ہیں ہم صرف اور غور سے سنیے گا صرف ان آیتوں تک
محدود رہیں گے, جو 6666 کہلاتے ہیں. ظاہر ظاہر قرآن میں 6666 آیتیں ہیں, لیکن اگر آپ تفکر کیجئے, آپ غور کیجئے, تو آیتوں کے سینوں میں بھی آیتوں کا تذکرہ موجود ہے. پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, صرف وہی آیتیں نہیں ہیں جو قرآن کا جز ہیں. میں بہت اعتماد اور اعتبار کے ساتھ پڑھے لکھے لوگ بھی بیٹھے ہیں گفتگو کر رہا ہوں, صرف وہی آیتیں نہیں ہیں جن کی تعداد 6666 ہے, بلکہ جب آپ ان آیتوں کو پڑھیے گا تو ان آیتوں میں بھی آیتوں کا ذکر ملتا ہے. اعلان ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ. آیت اعلان کر رہی ہے کہ کچھ آیتیں زمین میں بھی ہیں جو اہل یقین کے لیے ہیں. پوری توجہ فرمائیے گا, فِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِنِينَ, کچھ آیتیں وہ بھی ہیں جو زمین میں ہیں اور اہل یقین کے لیے ہیں. اللہ نے جناب موسیٰ کو بھیجا, اعلان ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا. ابھی دیکھیے دور موسیٰ میں قرآن نازل نہیں ہوا ہے, لیکن قرآن کہہ رہا ہے اللہ نے جب موسیٰ کو بھیجا تو اپنی آیتوں کے ساتھ بھیجا. قرآن میں جہاں خانہ کعبہ کا ذکر ہو رہا ہے وہی اعلان ہو رہا ہے فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ, کہ قرآن اعلان کر رہا ہے کہ کعبے کے چاروں طرف بھی آیتیں ہیں اور کھلی ہوئی آیتیں ہیں. نبی کو معراج پر بلایا گیا, اعلان ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَلَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَىٰ, کہ ہم نے اپنے نبی کو معراج میں آیتِ کبریٰ دکھانے کے لیے بلایا. اللہ صلوات پڑھے محمد و آل محمد. پوری توجہ, دیکھیے ہمارے نوجوان ماشاء اللہ بہت دلچسپی ہے سن رہے, بزرگ ہمارے علماء تو ہمارا حوصلہ بڑھاتے. بہت خاص گفتگو ہے آج آپ کی خدمت میں, بھائی تمہید آپ بڑے غور سے سن لیں. قرآن میں دو طرح کی آیتیں ہیں, کچھ وہ آیتیں ہیں جو سوروں کا جز ہیں اور کچھ وہ آیتیں ہیں جن کا آیتیں ذکر کر رہی ہیں. کچھ وہ آیتیں ہیں جن کا آیتیں ذکر کر رہی ہیں, انہیں آیات کہا جا رہا ہے. اب جب آپ تفسیر قرآن پڑھیں اور احادیث معصومین پڑھیں تو قرآن میں جہاں جہاں لفظ آیات آیا ہے تو آیات سے مراد وہ آیت نہیں ہے جو قرآن کے کاغذ پر لکھی ہے. تفسیروں میں ہے کہ ہم جن کو معجزات کہتے ہیں انہی کو قرآن آیات کہتا ہے. اللہ صلوات کا سہارا دے محمد و آل محمد. پوری توجہ فرمائی, پورے قرآن میں آپ کو لفظ معجزہ نہیں ملے گا, لفظ معجزہ آپ کو قرآن میں نہیں ملے گا. میں چیلنج کر رہا ہوں, بسم اللہ سے لے کے والناس تک آپ ایک ایک آیت پڑھ لیجئے, کہیں پر لفظ معجزہ نہیں ہے. قرآن میں معجزات کو معجزات نہیں کہا ہے, قرآن میں معجزات کو آیات کہا ہے. جیسے قرآن میں لفظ معجزہ نہیں ہے, معجزوں کو آیات کہا ہے, ویسے ہی قرآن میں لفظ معراج نہیں ہے, معراج کو قرآن میں سیر کہا ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ, بے نیاز ہے وہ خدا جو اپنے بندے کو سیر پر لے گیا. ادا صلوات پڑھے محمد و آل محمد. بہت خاص بات ہے, بالکل اچھوتی بات ہے جناب سیدہ کے صدقے میں جو آپ تک پہنچانا ہے. قرآن میں لفظ معراج نہیں آیا, معراج کو قرآن میں سبحان الذی اسرا بعبدہ, کہ ہم اپنے بندے کو سیر پر لے گئے. یہ وہاں جانا تمہارے لیے معراج ہوگا, ہمارے نبی کے لیے تو سیر ہے. میں صلوات پڑھے محمد و آل محمد.
بھائی میری طرف متوجہ رہیے گا پوری طرح سے. تو قرآن میں معراج کو معراج نہیں کہا گیا ہے, قرآن میں معراج کو کہا گیا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ, وہ خدا جو اپنے بندے کو سیر پر لے گیا. قرآن میں معجزوں کو معجزہ نہیں کہا گیا, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا, کہ ہم نے موسیٰ کو معجزوں کے ساتھ بھیجا, آیات کے ساتھ بھیجا گیا. اب یہ قرآن کی لینگویج اور ہے, مسلمان کی لینگویج اور ہے. قرآن میں جس کو آیات کہا ہم اسے معجزات کہتے ہیں, قرآن نے جسے سیر کہا ہم اسے معراج کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ کیوں کہتے ہیں؟ قرآن نے آیات کہا ہم معجزہ کیوں کہتے ہیں؟ قرآن نے سیر کہا ہم معراج کیوں کہتے ہیں؟ تو اس لیے کہتے ہیں کہ جن کے گھر میں قرآن نازل ہوا, جن کے گھر میں قرآن نازل ہوا, یعنی معصومین نے بتایا کہ وہ آیات کچھ اور نہیں ہے, معجزات ہی کا نام آیات ہے. انہوں ہی نے بتایا معراج کچھ اور نہیں ہے, سیر ہی کا نام معراج ہے. بھائی معصوموں نے بتایا کہ تم جسے معجزہ کہتے ہو قرآن اسے آیات کہتا ہے, تم جسے معراج کہتے ہو قرآن اسے سیر کہتا ہے. اب جس قرآن میں لفظ سیر ہے معراج نہیں, لفظ آیات ہے معجزات نہیں, اسی قرآن میں ایک لفظ ہے لفظ طہٰ, لفظ یاسین, اسی قرآن میں صراط مستقیم بھی ہے, نواء العظیم بھی ہے, لیلۃ القدر بھی ہے, مرج البحرین بھی ہے, لولو والمرجان بھی ہے. پوری تو جزمائیے گا بھائی, یہ بھی قرآن کی لفظ ہے, اہدنا صراط المستقیم, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, اسی قرآن میں لفظ طہٰ ہے, اسی قرآن میں لفظ یاسین ہے, اسی قرآن میں لفظ صراط مستقیم ہے. آخری آدمی تک توجہ, اسی قرآن میں لفظ نواء العظیم ہے, اسی قرآن میں لفظ لیلۃ القدر ہے. اب جن معصوموں نے بتایا کہ آیات کچھ اور نہیں معجزوں کا نام ہے, جن معصوموں نے بتایا کہ سیر کچھ اور نہیں معراج کا نام ہے, کتابیں دیکھیے اور گواہی دیجیے, انہی معصوموں نے بتایا طہٰ کچھ اور نہیں نبی کا نام ہے. فرمائیے گا یاسین کچھ اور نہیں نبی کا نام ہے, صراط مستقیم کچھ اور نہیں علی کا نام ہے. العظیم کچھ اور نہیں علی کا نام ہے, لیلۃ القدر کچھ اور نہیں سیدہ کا نام ہے, ارے لولو و مرجان کچھ اور نہیں ہے حسن و حسین کا نام. مشکل سی بات ہے لیکن مشکل کشا کے صدقے میں آسان ہوگی. بہت اہم گفتگو ہے آج کی, کل بھی انشاءاللہ اس موضوع کو اختتام پر پہنچانا ہے, مگر آج آپ کی سماعتوں کا امتحان ہے. بھائی معصومین کی تفسیر میں ہے کہ طہٰ نبی کا نام ہے, صراط مستقیم مولا علی کا نام ہے. چوتھے امام سے ایک شخص نے کہا کہ حضرت آپ اپنے دادا مولا علی کو کچھ فضائل بیان کیجیے, تو چوتھے امام نے مولا علی کے فضائل سنانا شروع کیے. دیکھیں کتنا خوش قسمت آدمی تھا, کتنا خوش قسمت آدمی تھا کہ جس کے فضائل ہیں وہ بھی علی اور جو سنا رہا ہے. سناتے سناتے امام نے فرمایا کہ سنو, قرآن میں ہمارے دادا علی کا ایک نام ہے جو سب نہیں جانتے. کہا وہ کون سا نام ہے قرآن میں؟
تو امام نے سورہ توبہ کی ابتدائی آیتوں کی تلاوت کی اور ایک فقرے کی تکرار کی کہ وہ اذان من اللہ و رسول ہے, کہ اللہ اس کے رسول کی اذان, اللہ اس کے رسول کی اذان. اس نے کہا حضرت آپ کے دادا کا نام کہاں ہے؟ فرمایا یہ اذان میرے دادا علی کا نام ہے. یہ اذان میرے دادا علی کا نام ہے. ارے اب کیا بحث ہے کہ اذان میں علی کا نام داخل ہے تو خارج ہے؟ ارے اذان ہی علی کا نام ہے, علی ہی اذان کا نام ہے. اب یہ کیا قیامت ہے کہ اذان ہو اذان نہ ہو؟ بہت سی باتیں رائج ہیں مگر جائز نہیں ہوتی. ایک یہ بات مشہور ہے صاحب, قرآن میں اہل بیت کے نام نہیں ہے. کیوں نام نہیں ہے؟ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ قرآن میں اہل بیت کے نام نہیں ہیں, مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ان کے قرآنی ناموں کا علم نہیں ہے. بھائی کوئی حیرت کی بات نہیں ہے, ہم آپ بھی اپنے بچوں کے دو نام رکھتے ہیں, ایک پکارنے والا نام, ایک اسکول والا نام. تو اللہ نے بھی دو نام رکھے ہیں, پکارنے والے اور ہیں قرآن والے. صلوات پڑھے محمد والے محمد. سنیے آزاد گرام, ایسا مسئلہ نہیں کہ قرآن میں نام نہیں, نام ہے. سورہ قلم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نون والقلم. اللہ نے قسم کھائی ہے, نون کی قسم اور قلم کی قسم. بہت توجہ سنیے گا, نون کی قسم اور قلم کی قسم. اب تفسیریں پڑھیے اپنے علماء کی, جو اللہ نے قسم کھائی کہ نون کی قسم اور قلم کی قسم, تو علماء نے لکھا معصوم کی حدیثوں کے ذریعے کہ یہ نون نبی کا نام ہے, قلم علی کا نام ہے. دیکھیے پڑھنا میرا کام ہے, سمجھنا آپ کا کام ہے. فرمایا یہ نون نبی کا نام ہے اور قلم مولا علی کا نام ہے. مولا علی ہے قلم. قلم کی اتنی اہمیت ہے کہ حدیث اول ما خلق اللہ القلم. بھائی قلم مولا علی کا نام ہے. اعلان ہوا سب سے پہلے اللہ نے قلم کو خلق کیا, سب سے پہلے بنایا گیا قلم, اللہ نے قلم بنایا. اور پھر قلم سے کہا کہ لکھ. اب قلم نے لکھنا شروع کیا, کیا لکھا؟ اول کائنات سے آخر کائنات تک جو جو ہونا ہے وہ قلم نے لکھا. کتنے نبی دنیا میں آئیں گے؟ قلم نے لکھا. نبیوں میں رسول کتنے ہوں گے؟ قلم نے لکھا. رسولوں میں اولی العزم کتنے ہوں گے؟ قلم نے لکھا. کس کو کتنی روزی ملے گی؟ قلم نے لکھا. کس کا کیسا مقدر ہوگا؟ قلم نے لکھا. ایک ایک جملہ بہت خاص طور سے سنیے گا. جس نے لکھا اس کا نام ہے قلم, اور جس میں لکھا اس کا نام ہے لوہے محفوظ. صلوات بھیجے بابا. پوری توجہ سنیے. انشاءاللہ آج آپ دعا دے کے جائیے گا. لکھنے والے کا نام ہے قلم, اور جس میں لکھا وہ ہے لوح محفوظ. یہ لوح محفوظ کیا ہے؟ ہزار مرتبہ سنا ہوگا. مولا حسن مولا حسین نبی کے زانو کے ممبر پر بیٹھے ہوئے,
वो आसमान को देख रहे हैं। साहबा ने पूछा ये बच्चे आसमान क्या देखते हैं? कहा आसमान नहीं देखते, लोहे महफूज पढ़ते हैं। लोहे महफूज क्या है भाई? लोहे महफूज है अल्लाह का रिकॉर्ड रूम, या यूं समझिए आसमान के मोबाइल का मेमोरी कार्ड। सलावत भेजो मोहम्मद वाले। इससे आसान लफ्जों में तो नहीं समझाया जा सकता। लोहे महफूज में सारा रिकॉर्ड है, अव्वल कायनात से आखिर कायनात तक जो जो होना है वो लोहे महफूज में है भाई। आखिरी आदमी तक तवज्जो, सारा इल्म लोहे महफूज में है, और लोहे महफूज तक ये इल्म कलम के जरिए पहुंचा, और ये कलम मेरा मौला है। दावेदार होइएगा। इसका मतलब लोहे महफूज को इल्म बाद में हुआ, कलम के पास सारा इल्म पहले था, और ये कलम अली है। अब समझ में आया ये मेंबर से क्यों कहते थे पूछो पूछो तो करता। सलूनी सलूनी जो पूछना है मुझसे पूछो भाई। सारा इल्म तो लोहे महफूज में कलम के जरिए गया, सब कुछ कलम ने लिखा। तौरात में क्या है? लोहे महफूज में कलम ने लिखा। इंजील में क्या है? लोहे महफूज में कलम ने लिखा। ज़बूर में क्या है? लोहे महफूज में कलम ने लिखा। कुरान में क्या है? ये लोहे महफूज पर कलम ने लिखा। अभी कुरान नाजिल नहीं हुआ मगर कलम ने लिख दिया। भाई एक जवाब दे रहा हूं मेरे नौजवानों, आखिरी आदमी तक तवज्जो। अभी कुरान नाजिल नहीं हुआ था मगर कलम ने लोहे महफूज पर कुरान लिख दिया। लोग पूछते 13 रजब को कुरान नाजिल हुआ नहीं, अली ने कैसे सुनाया? अरे जो नाजिल होने से पहले लिख चुका हो। मंजिल आगे यार, भाई नौजवान यहां से अपने मौला के फजाइल का एक अनोखा तबरुक लेके जाएंगे। कलम मेरा मौला है, नून की कसम, कलम की कसम। अच्छा कुछ बातें दोस्तों से पता चलती हैं, कुछ बातें दुश्मनों की हरकतों से पता चलती हैं। कलम मेरा मौला है ये दुश्मन की हरकत से पता चला। जैसे ही नबी ने कहा कलम लाओ, एक दुश्मन ने आदमी जैसे कुरान में मेराज को सैर कहा गया, मौजूदों को आयात कहा गया, वैसे ही नबी को ताहा कहा गया, मौला अली को सिरात मुस्तकीम कहा गया, जनाब सैयदा को लैलतुल कद्र कहा गया, मौला हसन मौला हुसैन को लूलू अल मरजान कहा गया। अब ये कुरान की लैंग्वेज है, बात आयात पर चल रही थी। कुरान में मौजूदात को आयात कहा, जनाब मूसा के लिए ऐलान हुआ वलकद अरसलना मूसा बे आयात ना व सुल्तान मुबीन, कि हमने मूसा को भाई आखिरी आदमी तक तवज्जो चाहता हूँ आयात के साथ भेजा और सुल्तान मुबीन के साथ भेजा, मौजूदों के साथ भेजा। अच्छा कुरान भाई तफक्कुर की दावत दे रहा है, इख्तिलाफ क्यों है? लोग कुरान पर गौर ही नहीं करते।
افضائی صاحب پہ غور کیجئے گا، غور کیجئے گا، پڑھنا میرا کام ہے، سمجھنا آپ کا کام ہے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا، کہ ہم نے موسیٰ کو آیتیں دے کے، معجزے دے کے بھیجا، وسلطان مبین، اور سلطان مبین کے ساتھ بھیجا. اچھا صرف جناب موسیٰ کو رسول بنا کے بھیجنے کا ذکر نہیں ہے، کس کی طرف بھیجا؟ قرآن نے کہا الہ فرعون و حامان و قارون، کس کی طرف بھیجا؟ فرعون کی طرف، حامان کی طرف، قارون کی طرف. بھائی آپ سمجھیے اختلاف کیوں ہے، لوگ غور ہی نہیں کرتے. بھائی جناب موسیٰ ایک گھر کے لیے نبی نہیں تھے، ایک گاؤں کے نبی نہیں تھے، پوری قوم کے نبی تھے. بھیجا سب کی طرف، نام تین کا لیا. فرعون کا نام آیا، حامان کا نام آیا، قارون کا نام آیا. بھائی بھیجا گیا سب کی طرف، یہ نام تین کے کیوں آئے؟ گمراہ بہت ہیں، نام تین کے کیوں آئے؟ بے دین بہت ہیں، نام تین کے کیوں آئے؟ کہ بھائی ماضی میں مستقبل کا فیصلہ کرنا ہے. بھائی سمجھایا جا رہا ہے بے دین سب ہیں، مگر سب کی گمراہی کا سبب یہ تین ہے. صلوات پڑھے محمد والے قرآن کا. ہلکے کرتے ہوئے تھوڑا تھوڑا آپ کے ذہن میرے ذہن سے جڑے رہیں، وہ کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھو. اب قرآن میں آیتوں میں آیات کا ذکر ہے، پھر جہاں سورہ آل عمران میں کعبے کا ذکر ہے، کعبے کو بیت اللہ کہا گیا، کعبے کو ہدایت کا مرکز کہا گیا، مکے کا ذکر ہوا، مکے کو بکا کہا گیا، مکے کو بکا کہا گیا. وہی مولانا مہدی افتخاری صاحب قبلہ تصدیق فرمائیں گے، اعلان و فی ہے آیات بینات، کہ اس میں آیات بینات بھی ہیں. کس میں؟ کہ کعبے کے چاروں طرف آیات بینات ہیں، کھلی ہوئی نشانیاں ہیں. غور سے سنیے گا، فی ہے آیات بینات، کہ اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں. اب حدیثوں کے مطابق علماء نے لکھا یہ آیات بینات کیا ہیں، تو سنگ اسود کو آیت کہا گیا، مقام ابراہیم کو آیت کہا گیا، آب زمزم کو آیت کہا گیا. یہ بھی آیتیں ہیں، دیکھیں تلاوت نہ کرنے سے صرف انہیں آیتوں تک جڑا رہے گا. بھائی تفکر بتا رہے، حدیث بتا رہی ہے کہ سنگ اسود بھی آیت ہے، مقام ابراہیم بھی آیت ہے، آب زمزم بھی آیت ہے، سنگ اسود آیت ہے، نشانی. کیوں؟ کہ اس لیے کہ یہ روز محشر گواہی دے گا. سنگ اسود بھی آیت ہے، کیوں؟ اس لیے کہ نشانی ہے، اور اس کی صفت یہ ہے کہ روز محشر گواہی دے گا، گواہی دے گا. اب دعویٰ ہے کہ گواہی دے گا، اب کیسے گواہی دے گا؟ چوتھے امام نے قریب آ کے بتایا. جو ہمارے یہاں چوتھے امام کی امامت کی گواہی دی، تو جو امام کی امامت کی گواہی دے وہ بھی آیت ہے. اجاب آئیے مقام ابراہیم، اسے بھی آیت کہا گیا، مقام ابراہیم بھی آیت ہے. اور مقام ابراہیم کے لیے قرآن میں حکم ہے کہ اسے مصلی بناؤ. مقام ابراہیم مصلی ہے، تھکے تو نہیں آپ؟ مقام ابراہیم کو مصلی بنانے کا حکم دیا گیا. کیوں؟ ایک پتھر ہے جس کا نام ہے مقام ابراہیم، اس کو مصلی قرار دیا گیا ہے، وہ اسے آیت کہا ہے. آیت کہا ہے کیوں؟ کہ اس پر قدم رکھ کے ابراہیم نے کعبہ بنایا، تو جو ابراہیم کے قدموں کے نیچے آ گیا
وہ آیت ہو گیا. اس کا مطلب امام کی شان یہ ہوتی ہے کہ امام کے قدموں کے نیچے جو ہو وہ آیت ہے. آپ سمجھے علی کے قدم نبی کے کاندھے پر کیوں ہے؟ سنیے گا بالکل اچھوتی گفتگو ہے, آج تک میں نے کہیں نہیں پڑھا, پہلی بار یہاں پڑھ رہا ہوں. اسے کہا گیا ہے مصلی, مصلی جو حضرت ابراہیم کے قدموں کے نیچے آ جائے وہ مصلی ہے. ارے کیا کہنا ان دماغوں کا جو خلیل کے قدموں کے نیچے آئے اسے مصلی مانتے ہیں, اور جو حبیب کے ہاتھوں کے اوپر آ جائے. اللہ صلوات پڑھے محمد و آل محمد. آخر آدمی تک دیکھیے مولا سلامت رکھے, پوری گفتگو کا نچوڑ پیش کرنا ہے. یہ ذہن میں ہے نا کہ قرآن میں صرف 6666 آیتیں نہیں ہیں, قرآن میں آیات کا ذکر بھی ہے, آیات بینات کا ذکر بھی ہے, آیت کبریٰ کا ذکر بھی ہے جو معراج میں نبی کو دکھائی گئی. یہ کیا ہے آیات بینات؟ سنگ اسود آخری آدمی تھا خدا کے لیے یہاں میرا ساتھ دیجیے گا, یہی نتیجہ ہے. سنگ اسود آیت, مقام ابراہیم آیت, آب زمزم آیت. مجھے بتائیے یہ جتنی آیتیں ہیں یہ کعبے کے باہر ہیں یا کعبے کے اندر؟ سنگ اسود کعبے کے باہر, آب زمزم کعبے کے باہر, مقام ابراہیم کعبے کے باہر. تو جو کعبے کے باہر ہو وہ آیتیں ہیں, تو جو 13 رجب کو کعبے کے اندر ہو نہیں, ابھی نتیجہ نہیں آیا ہے. جو 13 رجب کو کعبے کے اندر ہو وہ کیا ہوگا؟ ہم نے کہا جو کعبے کے باہر وہ آیات بینات. اے علی آپ کعبے کے اندر آپ کیا ہیں؟ سینے بہار رکھا فرمایا انا آیت اللہ الکبریٰ. سن لیا تو آج میں آپ کو اس منزل پر پہنچاؤں گا کہ یہ مجلس یادگار ہو جائے گی. فرمایا واللہ انا آیت اللہ الکبریٰ, میں آیت کبریٰ ہوں. ہمارے تمام علماء متفق ہیں اس پہ, سارے علماء مانتے ہیں کہ مولا علی آیت کبریٰ ہے. سب سے بڑی اللہ کی آیت مولا علی ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن ناطق نے کہا واللہ انا آیت اللہ الکبریٰ, خدا کی قسم میں آیت کبریٰ ہوں. یہ قرآن ناطق نے کہا. اب قرآن صامت نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ رَأَى مِنْ آیَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى.
کہ نبی کو جو معراج پر بلایا گیا کیوں بلایا گیا؟ آیت کبریٰ دکھانے کے لیے. سنیے گا ابھی بات کہاں آئی ہے جناب سیدہ کے صدقے ان کے بچوں کی ڈیوریوں پر زبان رگڑ رگڑ کے پڑھتا ہوں میں. کیوں بلایا گیا؟ آیت کبریٰ دکھانے کے لیے, یعنی مولا علی کو دکھانے کے لیے معراج پر بلایا گیا. میں کہوں گا ارے بھائی نبی کو معراج پر بلایا گیا صرف مولا علی کو دکھانے؟ ارے وہ تو بچپن سے گود میں دیکھ چکے, پہلو میں دیکھ چکے, نماز میں دیکھ چکے, خانہ کعبہ میں دیکھ چکے. بھائی یہ آیت کبریٰ علی ہیں وہاں جو دکھایا گیا, بھائی نبی نے کیا دیکھا نہیں؟ سب سے پہلے تو نبی نے دیکھا, اور سب سے پہلے نبی کو مولا علی نے دیکھا. بھائی مولا علی 13 رجب کو کعبے میں آئے تو جناب فاطمہ بنت اسد نے سرکار سید الملت پڑھتے تھے, یہ نقطہ سنیے گا. وہ ایک مجلس پڑھتے تھے اعجاز مامو, جو حضرات گواہی دیں گے جو موجود رہے ہوں گے اس زمانے میں وہ جانتے ہوں گے. ماسٹر صاحب سرکار سید الملت ایک مجلس پڑھتے تھے لکھنؤ میں سے, شہدرے کی مسجد پہ, شہدرے کی مسجد پہ پڑھتے تھے. ان کا ایک نقطہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں. وہ پڑھتے تھے کہ جب مولا علی دنیا میں آئے تو جناب فاطمہ بنت اسد نے ان کو کپڑے کے خیمات پہ لپیٹا. خیمات ایک کپڑا ہوتا ہے جس میں بچے کو لپیٹ کے باندھ دیا جاتا, تو جناب فاطمہ بنت اسد نے مولا علی کو خیمات میں لپیٹا. تو جیسے ہی خیمات میں لپیٹا مولا علی نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. دوسرے خیمات میں لپیٹا مولا نے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. تیسرے خیمات میں لپیٹا, 7 مرتبہ خیمات میں لپیٹا اور مولا نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. سرکار سید الملت پڑھتے تھے کہ یا علی یہ خیمات کے ٹکڑے ٹکڑے کیوں کیے؟ آواز دے کہ احمد تو دیکھ نہیں رہا ہے, میں آتا ہی نماز پڑھ رہا ہوں, خیمات پھاڑ کے بتا رہا ہوں کہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھو. اس سے مطلب نہیں, ختم 10 بجے ہونا ہے, اس سے مطلب ہے. اور کل کی مجلس بھی سنیے اذان گرامی, بس ایک خاص منزل تک پہنچانا ہے, آج کی مجلس کا نتیجہ دینا ہے آپ کو. تو بی بی نے فرمایا کہ جب سے دنیا میں آئے آنکھیں نہیں کھولی, جیسے ہی نبی کو گود میں دیکھا, نبی کی گود میں آئے آنکھیں کھول لی, فوراً آنکھیں کھولی, مولا علی نے نبی کو دیکھا, نبی نے مولا علی کو دیکھا. تو بھائی جس کو بچپن سے دیکھ رہے ہو گودوں میں اٹھا اٹھا کے دیکھا, جھولا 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 کے دیکھا, اسے دکھانے کے لیے وہاں بلایا گیا. آواز آئے کہ سمجھو بھائی وہاں پر علی کا ظاہر نہیں دکھایا, علی کا باطن دکھایا. بھائی زمین پر علی جو ہیں وہ اور ہیں, معراج پر جو ہیں اور ہیں. سمجھا رہے دیکھو یہ سید الانبیاء ہیں, سید المرسلین ہیں, خاتم النبیین ہیں, یہ بھی زمین پر رہ کے سمجھ نہیں سکتے کہ علی کیا ہے. سنیے جہاں میں لے جا رہا ہوں آپ کو, تم علی کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہو, تم علی کو سمجھنا چاہ رہے ہو, ہم بتا رہے ہیں علی کو سمجھنا ہے تو علی کے سمجھنے کا راستہ معراج ہے. ابھی کہا کیا جناب سیدہ کیا کرم کرتی ہیں مجھ پہ,
سنیے گا، تمہیں علی کو سمجھنا ہے، علی کو سمجھنا ہے تو معراج پاؤ، معراج پاؤ، معراج پاؤ، پالنے والے میں ہوں معراج، میں کیسے معراج پاؤں؟ آواز دیا صدا دو معراج المومن، تمہیں معراج بجانا ہے، مصلے پہ آؤ، یہ تمہارے لیے معراج ہے، علی کو سمجھنا ہے تو یہ تمہاری معراج ہے. اب سمجھ میں آیا کہ نماز کو واجب کیوں کیا گیا؟ بغداد بنانے کے لیے نہیں، عارف علی ابھی نہیں، ابھی کہاں حاضری، ابھی کہاں بوتیوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اہل بیت کی گلی کے سب کے سامنے پھینک دوں، تب بھی ان کے احسانات کا ایک جز بھی ادا نہ ہو. سنیے، الصلاۃ معراج المومن، علی کو سمجھنا ہے تو ہم نے نماز کو معراج بنایا. آؤ نماز پڑھو، علی کو سمجھو. الصلاۃ معراج المومن، نماز کیا ہے؟ مومن کی معراج. دیکھیں معراج یوں ہی نہیں کہا گیا ہے، نماز یوں ہی نہیں کہا گیا. حیات القلوب میں علامہ مجلسی نے لکھا کہ نبی نے فرمایا میں معراج پہ گیا، میں معراج پہ گیا جب منزل خطاب تک پہنچا کہ گفتگو ہو، منزل خطاب گفتگو ہو تو آواز قدرت آئی، میرے حبیب میرا نام لے. میں نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی کہتے ہیں جیسے ہی میں نے بسم اللہ کہا، بسم اللہ قرآن کے سوروں کا جز بن گئی. آواز آئی میری ہم کر، کہ میں نے سورہ الحمد پڑھا، کہ میری توحید بیان کر، کہ میں نے سورہ توحید پڑھا، کہ جیسے ہی سورہ توحید پڑھا اللہ کے نور کا جلوہ دیکھا، کہ احتراماً میں رکوع میں جھک گیا. میں نے رکوع میں کہا سبحان ربی العظیم وبحمد، کہ جیسے ہی میں کھڑا ہوا آسمانوں سے فرشتوں کی آواز آ رہی تھی، میں نے کہا سمع اللہ لمن صلوات ہے جب محمد و آل. میں نے کہا کبھی میں سجدے میں گیا، اللہ کا نور نظر آیا، نور پہ نور نظر آیا، میں سجدے میں گر گیا. میں نے کہا سبحان اللہ ہے، سبحان ربی العالی وبحمد، کہ پھر میں نے سر اٹھایا اور نور نظر آیا، پھر میں سجدے میں گر گیا. کہ میں بھی کھڑا ہوا، یہ ایک رکعت ہو گئی، کھڑایا. پھر میں نے دوسری رکعت یہی پڑھی، فرمایا یہ معراج کی نماز ہے جو یہاں پر واجب کی گئی. اس کا مطلب نماز میں وہی ہے جو معراج میں ہے. سنا میرے نوجوانوں بھائی، نماز میں وہی پڑھا جاتا ہے جو نبی نے معراج میں پڑھا. انہوں نے سورہ الحمد پڑھا، سورہ الحمد پڑھا جاتا ہے، سورہ توحید پڑھا، سورہ توحید پڑھا جاتا ہے. وہاں دوسری رکعت میں ہم کے بعد سورہ ننزل نہ پڑھا. بھائی میرے گھر میں رکھی حیات القلوب، ابھی چلیے آپ، میں ابھی دکھا دوں گا، سورہ ننزل نہ پڑھا جاتا ہے. تو نماز ہے معراج، اسی لیے نماز میں وہی ہوتا ہے جو معراج میں ہوا. وہاں سورہ ہم یہاں بھی ہے، وہاں سورہ توحید یہاں بھی ہے، وہاں رکوع یہاں بھی ہے، وہاں سجدہ یہاں بھی ہے. تو نماز معراج تب ہے کہ جو جو وہاں تھا وہ وہاں یہاں ہو. تو بھیا وہاں علی بھی تو تھا، اللہ
نماز کو معراج رکھو، جو نبی نے پڑھا وہ بھی نماز میں رہے، اور جو نبی نے دیکھا بھائی نماز مومن کی معراج ہے، معراج معراج نہیں آئے، معرفت علی کا دروازہ ہے، اسی لیے علی نے کہا انا صلاۃ المومن، میں مومن کی نماز، سنا ہے یہاں پر ابھی تو غور کرنے میں بھی بہت دماغی کثرت کرنا پڑی ہوگی نا، کہ ایک ایک لفظ غور سے سن لے، دوبارہ سنیے گا اس کو، ماشاء اللہ کیمرے لگے ہوئے ہیں پوری دنیا میں سنا جا رہا ہے، اور سنیے خوب سنیے، اس پہ عمل کیجیے، بہت سے افراد ایسے بھی ہیں جو سنتے ہیں اور سننے کے لیے نہیں سنتے، مجلسوں میں پڑھنے کے لیے سنتے ہیں، پڑھیے مولا کے پتا ہے پڑھیے، لیکن مولا کے در پر مانگیے چوری نہ کیجیے، صلوات بھیجے محمد والے محمد، صلوات پڑھے محمد والے محمد، تو بہرحال کل آخری مجلس ہے، آپ حضرات کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے یوں تو ہر لمحہ محبتوں کا مظاہرہ کرتے ہیں، اس سال خاص کر کے میری آواز شکستہ تھی، آپ حضرات کی دعاؤں اور آپ حضرات کی دواؤں کی بدولت آج آواز کھلی ہے، کل آخری مجلس ہے، جناب سیدہ ان محنتوں کو قبول کرو، ایسے تو مسلسل ہوتی رہیں گی 26 محرم سے 30 محرم تک، برادرم آفتاب خطابت مولانا میثم زیدی صاحب قبلہ، دین اور خواتین، صلوات پڑھیں محمد والے محمد کے موضوع پر خطاب کریں گے، اور ڈاکٹر اسد عباس صاحب کیا 20 محرم سے نا، 20 سے 24 یا 21 سے 25، بہرحال آپ تصدیق کر لیجیے گا، ڈاکٹر اسد عباس صاحب کے غذا خانے میں قول اور فعل کے عنوان کے اوپر خطاب کریں گے، اس میں بھی شرکت گزارش ہے، 25 محرم کو بلاؤ میں بھی مجلس ہے، اور دیگر مومنین کے یہاں بھی اگر کچھ بیان کوئی اعلان چھٹ گیا ہو مجھ سے تو مجھے معاف کیجیے گا، ساری مجلسیں اس میں جائیے، کل آخری مجلس ہے، گزارش یہ ہے کہ میں خود منتظمین سے گزارش کرتا ہوں کہ وقت پہ کوشش کی جائے شروع کرنے کی، لیکن اس سال 8:30 کے بجائے 8:45 بیٹھ رہا ہوں ممبر پر، لیکن کل کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ 8:45 تک ممبر کے اوپر آ جاؤں، اس لیے بھی کوشش کرتا ہوں کہ مومنین صبح سے مجلسوں میں رہتے ہیں، عزادار ہیں، عزاداروں کو کوئی زحمت نہ ہو، سب اپنے وقت کے اوپر اپنے گھر میں پہنچ جائیں، لیکن عزاداروں کا بہت بڑا مرتبہ ہے، رونے والوں کا بہت بڑا مرتبہ ہے، اس لیے بھی ہے کہ سیدہ کی دعا بھی ہے، اور اس لیے کہ یہ آنسو دوا بھی ہے، دوا ہے، چھٹے امام نے فرمایا ہے جب کوئی ہمارے جد مظلوم کے غم میں روتا ہے تو ہماری دادی سیدہ کی مدد کرتا ہے، آنسو دوا ہے، ایک عالم دین نے مولا حسین کو خواب میں دیکھا کہ آپ سر سے پاؤں تک خون میں ڈوبے ہوئے ہیں، پورے تنے اتھر پر آپ کے زخمی زخم، اور انہوں نے حضرت کو سلام کیا، حضرت سے پوچھا حضرت یہ زخم کیسے، تیروں کے زخم نہیں ہیں، یہ ہماری گود کے پالوں کے زخم ہیں، یہ غم کے زخم ہیں، دوسرے دن وہ عالم دین جاگے مولا حسین کی مجلس کی، ظاہر سی بات ہے خواب میں آقا کو دیکھا کیسی مجلس ہوئی ہوگی، لوگ بیتاب ہو کے روئے، انہوں نے پھر خواب دیکھا کہ مولا حسین تشریف لائے، اب جو دیکھا تو سارے زخم مٹ چکے ہیں، لیکن ایک ہاتھ کمر پر رکھے ہوئے ہیں، ایک ہاتھ سینے پر رکھے ہوئے ہیں، آواز دی آقا یہ سارے زخم کیسے مندمل ہو گئے، جو عزادار مجلس میں روئے تھے ان کے آنسوؤں نے میرے زخم بھر دیے، کہا یہ ایک ہاتھ جو کمر پر رکھے وہ ایک ہاتھ سینے پر رکھے، فرمایا یہ درد کبھی نہیں جانے والا، یہ درد کمر میرے عباس کا درد ہے، یہ درد جگار میرے اکبر کا درد ہے، اللہ سلامت رکھے آپ، ابھی مرثیے میں جناب علی اکبر کے مسائب ہوئے،
اچھا ہے کہ آج شب جمعہ نہیں ہے, کل انجمن ظفر الایمان ابھی مجلس کے بعد نوحہ خوانی کرے گی, ورنہ شب جمعہ ہوتی تو میں جناب علی اکبر کے مصائب نہ پڑھتا. اس لیے کہ ملا عباس آخوند کربلا مولا گئے, ان کے ساتھ زائرین بھی تھے, قبر مولا حسین پہ پہنچے تو آپس میں گفتگو ہوئی کہ کس کے مصائب پڑھے گا. ملا عباس آخوند نے کہا کہ شہزادہ علی اکبر کے مصائب پڑھے گا. مصائب جناب علی اکبر کے ہوئے, نوحہ بھی جناب علی اکبر کا ہوا, بے پناہ گریا ہوا, زائرین اپنے اپنے مقام پر واپس لوٹے. رات میں مولا حسین کو عباس آخوند نے خواب میں دیکھا, آواز دے کہ عباس آخوند تم نے یہ کیا کیا؟ آقا مجھ سے کیا ہو گیا؟ کہ تم نے ہماری قبر پر شب جمعہ ہمارے اکبر کے مصائب پڑھ دیے. آقا کوئی خطا ہو گئی؟ کہ خبردار شب جمعہ ہماری قبر پر اکبر کے مصائب نہ پڑھنا. کا سبب کیا ہے؟ کہ شب جمعہ ہماری اماں ہم سے ملنے کے لیے آتی ہے. تم تو مصائب پڑھ کے چلے گئے, مگر ہماری ماں کبھی اٹھتی تھی, کبھی گر جاتی تھی, کبھی اٹھتی. علی اکبر ہم شکل پیغمبر, وہ علی اکبر کہ جناب ام لیلہ کہتی ہے کہ جب جناب علی اکبر دنیا میں آئے تو کہا میں دیکھتی تھی کہ رات میں کوئی علی اکبر کو جھولا جھلاتا تھا, کہ میں قریب پہنچوں کہ دیکھو یہ کون ہے, تو دیکھا کہ میرا والی علی اکبر کا بابا آقا حسین اپنے بیٹے کو جھولا جھلا رہے. کہ مجھے جھولا جھلانے پر حیرت نہیں ہوئی, مجھے حیرت اس پہ ہوئی کہ امام جھولا جھلاتے جا رہے تھے, روتے جا رہے تھے. بی بی کہتی ہے میں نے کہا آقا اتنا خوبصورت بچہ آپ رو کیوں رہے؟ کہو میں رہنا کربلا بتائے گی. دیکھیں مجھے معلوم ہے بہت دیر سے آپ بیٹھے ہوئے, لیکن اس امید پر پڑھتا ہوں کہ ابھی اب جب رو کے باہر جائیں گے تو سبیلوں بازادار آپ کو پانی پلائیں گے. ہائے وہ چار برس کی یتیمہ جسے رونے کے بعد پانی نہیں پلایا گیا, کسی نے تماچے مارے, کسی نے گوشوارے چھینے. جناب علی اکبر امام حسین کے ساتھ ہے, بہت مختصر کر رہا ہوں. ایک رات جناب علی اکبر نے خواب دیکھا, مولا حسین کے پاس آئے, کہا بابا میں نے خواب دیکھا ہے. کہا میرے لال کیا خواب دیکھا ہے؟ کہا بابا میں نے خواب دیکھا کہ خون کا دریا ہے اور آپ خون کے دریا میں کمر کمر ڈوبے کھڑے. بابا میں نے دیکھا ایک تلوار آئی, آپ کا دائنا ہاتھ کاٹ ڈالا. بابا تھوڑی دیر گزری تھی ایک اور تلوار آئی, آپ کا بایاں ہاتھ بگڑ گیا. کہ میرے لال یہ خون کا دریا کربلا ہے. کہ بابا دائنا ہاتھ کا تمہارے چچا عباس ہے. کہ بابا بایاں ہاتھ, امام چپ رہے. کہ بابا کیا یہ میں ہوں؟ کہا علی اکبر تم ہی ہو, مگر زور سے نہ کہو کہیں تمہاری ماں نہ سن رہا. وہ علی اکبر دیکھیے, میں گزارش کرتا ہوں لوگوں سے کہ جو بنام مجلس عزاداروں میں کنفیوژن پیدا کرتے کہ جناب علی اکبر اول شہید ہوئے آخر میں شہید نہیں ہوئے, تو یہ جملہ ہے جناب علی اکبر کی زیارت میں کہ اول الشہید, یہ جملہ ہے. لیکن اس کی تشریح یہ ہے کہ جیسے وہ ہم شکل پیغمبر ہے نا اپنے نانا کی شبی, تو پیغمبر نے خود فرمایا کنتو نبیان, میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان. تو جیسے نانا نبی سب سے پہلے تھا مگر بھیجا سب سے آخر میں گیا, ویسا ہی شبی ہے پیغمبر علی اکبر کو, امام نے اجازت سب سے پہلے دی, لیکن جیسے ہی اکبر بہے کبھی حبیب نے روک لیا, کبھی سعید نے روک لیا, کبھی زہیر نے روک لیا. وہ علی اکبر عباس کے کٹے ہوئے بازو آ گئے, قاسم کی لاش کے ٹکڑے آ گئے,
اور محمد خون میں نہا کے آ گئے. بیٹا باپ کے پاس بڑا, بابا اللہ آپ کے جوان بیٹوں کو سلامت رکھے. جن لوگوں کے جوان بیٹے موجود ہیں انہیں معلوم ہوگا کہ اولاد کی محبت کیا ہو. امام معصوم سے کسی نے پوچھا کہ حضرت ایک شخص کے لیے سب سے اچھا منظر کیا ہوتا. فرمایا ہر شخص کے لیے سب سے اچھا منظر یہ ہے کہ وہ اپنے جوان بیٹے کو چلتا پھرتا ہوا دیکھے. بیٹا ادھر سے آیا ادھر چلا گیا, ادھر سے آیا ادھر چلا گیا. کہا سب سے سخت منظر کیا ہوتا ہے؟ کہا سب سے سخت منظر یہ ہوتا ہے کہ اسی جوان بیٹے کا لاشا دیکھے. بیٹا آیا, بابا مجھے مرنے کی اجازت؟ ماتھے کو اپنی انگلیوں سے سہلایا, کہا میرے لال اپنی پھوپھی سے پوچھو, تمہاری پھوپھی نے تمہیں پالا ہے. پھوپھی کے پاس گئے, پھوپھی اماں مجھے مرنے کی اجازت دیجیے. ایک مرتبہ چہرے کو دیکھا, آواز ہی مرنے کی اجازت دوں, یہ بتاؤ مدینے میں جا کے سورا پوچھے کہ تو کیا بتاؤ. تو نے انشاءاللہ روتے ہوئے اٹھیے گا. اصرار کرتے رہے, اجازت ملی. باپ نے بیٹے کو گھوڑے پہ بٹھایا, میدان جنگ میں آئے, بلا کا جہاد کیا, پیاس نے غلبہ کیا. باپ کے پاس واپس آئے, بابا پیاس مارے دے رہی ہے, کاپری زبان ہمارے دہن میں ڈالو. زبان کو دہن سے نکالا, آواز ہی اچھا بابا الوداع. یہ کہہ کے چند قدم چلے تھے کہ رک گئے. کہ میرے لال کیا بات ہے؟ کہ بابا آپ امام وقت ہیں, آپ مالک و مختار کائنات ہیں. کہا بیٹا. کہ بابا ابھی تھوڑی دیر پہلے خیمے سے نکلا تھا تو چار برس کی بہن میں دامن ہو گیا. بابا دل میں درد ہو رہا, شاید سغرا مجھے یاد کر رہی ہے. بابا دل تڑپ رہا ہے, شاید بہن مجھے یاد. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جناب سیدہ آپ کو اجازت نہیں بتا رہے. کہ بابا پانی نہیں مانگوں. بابا میں ایک بار بہن کی زیارت کرا دی. کہا میرے قریب آؤ, اپنی انگلیوں کا آئینہ بلند کیا. کہا میرے لال ان انگلیوں کے درمیان دیکھو مدینہ نظر آ رہا ہے. کہا بابا. کہا محلے بنی ہاشم نظر آیا. کہا بابا. کہا گھر نظر آیا. کہا بابا. کہا آنگن نظر آیا, حجرا نظر آیا. کہا بابا سب نظر آ گیا. کہا اب دیکھو بہن بھی نظر آ جائے. کہا بابا مصلی ہے سغرا نہیں ہے, حجرا ہے سغرا نہیں ہے, آنگن ہے سغرا نہیں ہے. کہ میرے لال کوئی نظر آ رہا ہے. کہا بابا ایک ضعیف بی بی دروازے پہ بیٹھی آئے. تارے پہچان تریف سغرا نہ یہ تمہاری بہن سغرا ہے. چلے بلا کا جہاد کیا, گھوڑے سے زمین پہ آئے, بابا کو سلام کیا. اب دیکھیں یہاں کیا ہوا. میر انیس نے نظم کیا کہ ادھر 18 برس کا بیٹا گھوڑے سے گرا, ادھر 57 برس کے حسین نے آسمان کو دیکھ کے آہ بھری. میر انیس نے نظم کیا کہ سن کر یہ استغاثہ فرزند خوش خصال, ارے سید نے آ کی کہ ہنارش زلجلال, کھولے جناب فاطمہ کی بیٹیوں نے بھار. روتے ہوئے اٹھیں گے انشاءاللہ. کھولے جناب فاطمہ کی بیٹیوں نے بھار, ارے بانو پکاری خیر تو ہے علی کا نام, ارے کس کے پسر سے کون سی مادر بچھڑ گئی, صاحب بتاؤ کیا میری گودی ہو جائے گا. بولیا جی صاحب بتاؤ کیا میری گودی اجڑ گئی, نیزے سے کس کے لال کا زخمی ہوا جگر, کرتے ہیں کس کی لاش کو بابا علیہ الشان. کہتا ہے کون رن میں تڑپ کر پدر پدر, ارے اب گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر.
داخل ہو چکے ہیں آپ, پڑھ چکا میں. آپ گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر, یہ ہماری بچیاں, ہماری بہنیں, ہماری مائیں بیٹھی ہوئی ہیں, علی اکبر کے صدقے میں تمہاری گودے آباد رہے. سننا میری بچیوں, میری بہنوں, میری ماؤں, اللہ نے ماں کو ایک ایسی صفت دی ہے جو باپ کو بھی نہیں ملی. وہ صفت یہ ہے کہ دسیوں بچے جمع ہو جائیں اور چیخنے لگے, چلانے لگے, لیکن اگر ماں کا اپنا بچہ ان کے بیچ میں رونے لگے تو کتنا ہی شور ہو, ماں اپنے بچے کی آواز فوراً پہچان لیتی ہے. ماں اپنے بچے کی آواز فوراً پہچان لیتی ہے. یہ بات پہنچ گئی, اب سنیے. سن کر یہ استغاثہ ہے فرزند کچھ خسار سید دیا کی, کہلا عرش ذوالجلال کھولے جناب فاطمہ کی, بیٹیوں نے بال بانو پکاری خیر تو ہے اے علی کے لال. ارے کس کے پسر سے کون سی مادر بچھڑ گئی, صاحب بتاؤ کیا میری گودی اجڑ گئی. ارے نیزے سے کس کے لال کا زخمی ہوا جگر, کرتے ہیں کس کی لاش کو پامال اہل شان, کہتا ہے کون رند تڑپ کر پدر پدر. اب گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر. ارے پردہ نہ مجھ سے کیجئے, سب جانتی ہوں میں, آواز یہ اسی کی ہے. کمی نہ کرنا, میری آواز شکستہ تھی تم نے نعرے لگا دیے, سبحان اللہ کہہ دیا, مجھے طاقت مل گئی. ارے سیدہ کا دل ٹوٹا ہوا ہے, بابا سے مدد ہوئی ہے یا فاطمہ کے. بنیادی تو پانچ منٹ مجھ سے کیجئے, سب جانتی ہوں میں, آواز یہ اسی کی ہے, پہچانتی ہوں میں. بانو کو قسم دے کے چلے شاہ نامدار, وہ بھوک اور وہ پیاس, وہ صدمے, وہ اضطراب, دل تھا الٹ پلٹ کہ کلیجہ تھا بے قرار. فرماتے تھے شبیہ پیغمبر ہم آتے آئے, ارے گھبرائی ہونا اے علی اکبر ہم آتے. فرماتے تھے شبیہ پیغمبر ہم آتے ہیں, گھبرائی ہونا اے علی اکبر ہم آتے ہیں. جناب مختار نے حمید ابن مسلم سے پوچھا کہ تو بھی کربلا میں تھا, یہ بتا کبھی تجھے بھی کربلا میں رونا آیا؟ اس نے کہا میں نے بہت لاشیں دیکھی, میرا دل پتھر کا ہے, مجھے رونا ہونا نہیں آتا. کہ کوئی منظر تو نے دیکھا جو تو رویا؟ کہا ایک منظر دیکھا. کہ کیا منظر؟ کہا 18 برس کا بیٹا گھوڑے سے گرا, حسین زمین پہ گر گیا. ادھر باپ نے کہا بابا, بیٹے نے کہا بابا. کہا میں نے دیکھا, میں گھوڑوں کی گھوڑے کی رکابوں میں بلند ہوا, میں نے گھوڑے کی پیٹھ پہ اپنے گھٹنے کو رکھ کے دیکھا, جیسا ہی بیٹے نے پکارا حسین جیسا صابر دوڑنے لگے, دوڑتے دوڑتے گرے, پھر اٹھ گئے, پھر گرے, پھر اٹھ گئے, پھر گرے. سننا داداروں, پھر گرے, پھر اٹھ گئے. کہا مجھے رونا تب آیا کہ اب جو اکبر کا جسم دیکھا, اب جو حسین گرے تو اٹھا نہ گیا, ایسے چلے جیسا چھوٹا سا بچہ کٹ گیا. کہا آیا بنیا آیا یار, آیا بنیا. بی بی سیدہ اس خدمت کو قبول کر لیجیے.
بھائی مجھے بھائی اپنے لیے اپنے تذکیر دل کے لیے پڑھ رہا ہوں اپنے کو لانے کے لیے آپ کا شکریہ کہ آپ مجھے رونے کا موقع دے رہے ہیں یہی انداز ہونا چاہیے میں نے گزارش کی تھی اپنے نوجوانوں سے کہ بزرگوں نے یہی طریقہ دیا ہے ہمیں ہمیں یاد ہے بچپن میں اگر ہم ہنس دیتے تھے تو ہمارے باپ علم پکڑ کے کہتے تھے پالنے والے ہمیں موت دے دے تاکہ یہ روئے دنیا آبادوں کا لفا یہ امام حسین کا جملہ اس کا ترجمہ جانتے ہیں آپ مولانا مہدی افتخاری صاحب قبلہ بیٹھے اجاز ماموں عباس میاں یہ امام حسین کا جملہ یا ولدی یا بنیا اللہ دنیا آبادوں کا لفا یہ امام وقت کہہ رہا ہے اے علی اکبر اب تیرے بعد حسین جی کے کیا کیجئے آپ دعا کیجئے میرے حق میں کل آخری مجلس ہے میں نے طے کیا ہے اب تک آپ ہم سے خطیبوں سے ذاکروں سے مولاناوں سے مصائب سنتے کل میں امام کی زبانی آخری امام کی زبانی ان کے جد کے مصائب سنانے کی کوشش کروں میں وعدہ نہیں کر رہا ہوں ارادہ کر رہا ہوں اب دیکھتا ہوں ماحول ساتھ دے گا کہ نہیں اگر ساتھ دیا تو میں پڑھوں گا میں ایک جملہ کبھی پڑھ چکا ہوں کہ سلام علی مقتول الوتین امام نے کہا سلام اس پر کہ جس کی دل کی رگوں کو کاٹ کال اگر جناب سیدہ نے اجازت دی تو میں امام کی زبان ہوں خدا قسم کلیجہ پھٹ جائے گا آپ سال بھر آپ کو یاد رہے گا کچھ رونے کے لیے نہیں رہے گا کیا کیا جملے سلام اس پر کہ جس کی دائی پسلی آپ بائی پسلی کل سنیے آج یہ کہ یا بنیا اللہ دنیا بادوں کا لفا میرے لال تیرے بعد اب حسین جی کے کیا کرے زندگانی یہ دنیا بخان پہنچے علی اکبر کے لاشے کو دیکھا آپ جانتے ہیں لاش دیکھتے ہی کیا ہوا آپ کو معلوم ہے جب امام حسین نے علی اکبر کو دیکھا تو کیا ہوا خدا لعنت کرے ابن زیاد ملعون پر اس جملے کو محسوس کر لیا تو رونے کو بہت ہوگا امام حسین 57 برس کے تھے 57 ایئر 57 برس کا آدمی ادھیڑ کہلاتا ہے بوڑھا نہیں کہلاتا اس زمانے میں عرب میں تو 60 برس کے آدمی جوان مانے آتے امام حسین 57 برس کے تھے آپ کے بال سیاہ تھے آپ کے ریشے مبارک سیاہ تھے لیکن ابن زیاد کے دربار میں خدا اس کے عذاب میں اضافہ فرمائے اس کے ماننے والوں کو تباہ و برباد کرے جب حضرت کا سر پہنچا تو اس ملول کے پاس ایک کانٹے دار چھڑی اس نے اس چھڑی سے حضرت کے ہونٹوں کو مارا دیکھیے مولا آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے سن لیجیے گا یہ بات سب سے متاثر رائٹر محمد ابن اسماعیل بخاری گزرا ہے جس نے صحیح بخاری میں نہ غدیر کو لکھا نہ کربلا کو لکھا لیکن وہ بخاری جس میں واقعہ کربلا نہیں ہے اس میں بھی یہ واقعہ موجود ہے کہ انس نام کے ایک صحابی وہ بھی محب اہل بیت نہیں تھے ابن زیاد کے دربار میں بیٹھے تھے تو جب ابن زیاد نے اپنی چھڑی امام کے ہونٹوں پر ماری تو انس کھڑا ہو گیا وہ کہا ابن زیاد چھڑی ہٹا لے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نبی ہونٹوں کو چھوڑا کر لیا
میرے نبی کو ہونٹوں کو چومتے دیکھا. پھر اس ملعون نے ابن مرجانہ نے اپنی بے شمار اپنی چھڑی سے حضرت کی ریش کو ہلانا شروع کیا اور حضرت کی زلفوں کو ہلانا شروع کیا. ایک جملہ کہا کہ حسین تم تو بہت جلدی بوڑھے ہو گئے. لیکن جب دربار میں سر پہنچا تو بال سفید تھے, ریش سفید. سنیے گا یہ جملہ اگر محسوس کر لیا کہ فرزند رسول تم تو بہت جلدی بوڑھے ہو گئے, تو کونے سے ایک بہن اٹھ کے کھڑی ہوئی کہ میرا بھائی بوڑھا ہوا نہیں ہے, غم اکبر نے بوڑھا کر دیا. بھائی لکھا ہے جب حسین خیمے سے چلے تو ریش سیاہ تھی, اکبر پہ پہنچے بال سفید ہو گئے. دو منٹ میں لیتا ہوں. اب وہ جو میں کبھی پڑھ چکا ہوں وہ میں نہیں پڑھنے کا, لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے حسین, نوجوان کو صفحہ اول سے اٹھا لائے حسین, چاند کو شام کے بادل سے اٹھا لائے حسین, نوجوان کو صفحہ اول سے اٹھا لائے حسین, دی صدا اپنا پسر ہان کے لے جا بانو, چت گیا برچی سے اکبر کا کلیجہ بانو, لاشے کو لٹھایا, آؤ زینب, آؤ رقیہ, آؤ لبابا, آؤ سکینہ, آؤ رباب, بیوی آتی جا رہی ہیں اکبر کے لاشے پر روتی جا رہی ہیں. ایک مرتبہ امام نے کہا فضا, ساری بیویاں آ گئیں, اکبر کی ماں کہاں ہے؟ تمہلے تمام ہو رہی ہے, جاؤ اکبر کی ماں کو بلا کے لاؤ. فضا چلی ایک خیمے کے اندر, ام لیلہ بالوں کو کھولے, ہاتھوں کو اٹھائے, آنکھوں کو پھیلائے, خاموش بیٹھی ہے. فضا نے کہا بی بی اٹھیے, آقا نے بلایا ہے. کہا فضا یہ شور کیسا, کیا میرا بچہ آ گیا؟ کہا آ گیا, مگر بولتا نہیں ہے, آگے نہیں کھولتا ہے. چلیے بی بی, میں مجھے دیکھے مر لو تمام. جناب ام لیلہ اپنی جگہ سے اٹھی, دائیں مڑی پردے سے ٹکرا گئی, بائیں مڑی پردے سے ٹکرا گئی. فضا نے کہا بی بی چلتی کیوں نہیں؟ کہ چلنا چاہتی ہوں, مجھے دروازہ دکھائی نہیں دے. اے فضا, ارے دروازہ کدھر ہے؟